Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. आज इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे यहाँ से वलम्मा दखलतु फिस्सनतिल खामिसति. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वलम्मा दखलतु फिस्सनतिल खामिसति, और जब मैं दाखिल हो गया पांचवें साल में. फिस्सनति साल में, अल खामिसति पांचवें. देखिए अरबी में इसी तरह यूज किया जाता है जब हमें कहना हो कि जब मैं पांच साल का हो गया. उर्दू में तो हम कहते हैं जब मैं पांच साल का हो गया, तो अरबी में ये नहीं कि आप होने के लिए फिर सारा यसीरू का वर्ड यूज करें कि भाई होने के लिए तो सारा यसीरू आता है. तो अरबी में ऐसा नहीं होता. अरबी में ताबीर अलग होती है. अरबी में दखला या तो खुलू का यूज होता है फिस सनती के साथ कि कौन से साल में दाखिल हुआ, तो इस तरह यूज कर सकते हैं. ठीक है, तो मैं पांच साल का हो गया तो ये ताबीर यूज होगी लम्मा दखल तू फिस सनतिल खामिसती, जब मैं पांचवे साल में दाखिल हो गया का, यानी पांच साल का हो गया. कानत तहदसु मई, देखिए कानत का फाइल जो है वो अभी अम्मी है. ठीक है, जो कि अम्मी का तज़किरा ऊपर आ गया था, उम्मी तो वही बात चल रही है. तो कानत उम्मी गोया, तहदसु तहदसा या तहदसु बातचीत करना. ठीक है, मई मेरे साथ, तो वो बातचीत करती थी मेरे साथ. फिर लैली रात में, रात में मेरे साथ बातचीत करती थी. वक़द अरफ्तुल्लाह व रसूलहु फी हदीसिहा, अल्लाह जो है हजरत मौलाना कह रहे हैं वक़द अरफ्तुल्लाह व रसूलहु, और मैंने पहचान लिया था अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को. फी हदीसिहा, उनकी बातचीत में, उनकी गुफ्तगू में ही, यानी अम्मी जो बातें बता दी थी उनकी बातों से ही मैंने पहचान लिया था कि अल्लाह ताला कौन है और रसूल कौन है. मैंने किताबों से तो बाद में पढ़ा है, पहले मैंने उनकी बातों में, हदीस बोलते हैं बात को, ठीक है, उनकी बातचीत में पहचान लिया था. वह समय तू, और मैं सुन चुका था किससन, देखिए किससन जमा है किस्सतुन की, किस्सतुन जमा किसस, और मैं सुन चुका था किस्से कसीरतन बहुत सारे, देखिए किससन कसीरतन मौसू सिफत है, और मैं बहुत सारे किस्से सुन चुका था. अब हजरत मौलाना बता रहे हैं कौन कौन से. समय तो मैंने सुना था मिनहा उनमें से, हा की जमीर जा रही है किससन की तरफ, यानी उन किस्सों में से मैंने एक किस्सा ये भी सुना था. व अना कब, व अना अला फिराशी, देखिए इस हाल में वाव का तर्जमा करेंगे हम, इस हाल में अना मैं अला फिराशी, फा पर जेर जबर नहीं, अला फिराशी अपने बिस्तर पर था, यानी मैं बिल्कुल छोटा सा था, बिस्तर पर ही लेटा हुआ था. मैंने उसमें से किस्सा सुना था, कौन सा किस्सा, इब्राहिमा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा. देखिए हमारा तर्जमा इस तरह फिट हो गए, समीतु मिन्हा मैंने उनमें से जो है सुना था किस्सा इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा. वह अना अला फिराशी, इस हाल में के मैं अपने बिस्तर पर ही था, अभी छोटा सा था. ठीक है, तो मैंने हजरत इब्राहिम का किस्सा सुन लिया था. वकैफा उल्किया फिन्नारी, वकैफा और कैसे उल्किया उनको डाल दिया गया था. अल्का युल्की डालना, उल्किया फेले मजहूल है, और कैसे उनको डाल दिया गया था फिन्नारी आग में, कैसे उन्हें आग में डाल दिया गया था ये भी मैं सुन चुका था. फसारत फिर वो आग हो गई थी, देखिए सारा सीरू हो जाना, देखिए अन्नार मुअन्नस है इसीलिए सारत वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा यूज हुआ है. फसारत फिर वो आग हो गई थी बर्दन ठंडी, व सलामन और सलामती वाले बिल्कुल सुकून वाली वो हो गई थी, ये सब मैं सुन चुका था. वकैफ नशा मूसा, और कैसे मूसा अलैहिस्सलाम ने परवरिश पाई थी. नशा यनशाउ परवरिश पाना, परवान चढ़ना, ठीक है किसी के यहाँ रहना. वकैफ नशा मूसा, और कैसे मूसा अलैहिस्सलाम ने परवरिश पाई थी फी कस्र फिरऔन, फिरऔन के महल में, कस्रुन बोलते हैं महल को, ठीक है कोठी, फिरौन की कोठी में, फिरौन के महल में कैसे मूसा अलैहिस्सलाम ने परवरिश पाई थी. ये कैसे पाई थी, ये आप जो है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की का किस्सा पढ़ सकते हैं. कससुन नबीयीन में भी इंशाल्लाह ये हमारा बहुत जल्दी आने वाला है. वह समय तो किस्सा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मैं सुन चुका था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दास्तान, अल्लाह के रसूल का किस्सा. वह किस्सा हलीमत सादियती, और हलीमा सादिया का किस्सा, हलीमा सादिया यानी हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजाई माँ जिन्होंने आपको दूध पिलाया था. ठीक है, पहले जमाने में ऐसा होता था कि किसी का बच्चा होता था तो दूध कोई और भी पिला देता था. और हलीमा सादिया का किस्सा, वह किससन जमीलतन, और बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत बहुत सारे किस्से. ठीक है,
ٹھیک ہے، اور بھی کچھ خوبصورت خوبصورت قصے میں سن چکا تھا، ٹھیک ہے، قصصاً قصے جمیلتاً اچھے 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 قصے سن چکا تھا. وَحَفِظْتُ آیت الکرسی، اور میں یاد کر چکا تھا آیت الکرسی، ٹھیک ہے، آیت الکرسی یعنی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم وہ والے، اور میں یاد کر چکا تھا، حفظ یحفظ یاد کرنا، میں یاد کر چکا تھا آیت الکرسی. والآیات الاخیرۃ من سورۃ البقرۃ، والآیات الاخیرۃ موصوف صفت ہے، اور لاسٹ آیتیں آخری آیتیں کہاں کی، من سورۃ البقرۃ، سورہ بقرہ کی آخری آیت ہے، یعنی وہ جس میں للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، وہ جس میں کافی ربنا ربنا دا ہے، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا، ربنا ولا تحمل علینا، وہ والے، ٹھیک ہے. والآیات الاخیرۃ، اور آخری آیتیں من سورۃ البقرۃ سورہ بقرہ کی، وہ بھی یاد کر چکا تھا. وادعیتن کثیرتن، اور بہت ساری دعائیں بھی یاد کر چکا تھا. ادعیہ دعائیں، کثیرتن بہت سارے. دیکھیں یہاں پر تین مفعول آئے ہیں حفیظہ کے، ایک تو آیت الکرسی مضاف مضاف الیہ کی شکل میں، دیکھیں مضاف الیہ کا تو اعراب سیم ہی رہتا ہے، اس پر زیر ہوگا، لیکن مضاف کا اعراب جو ہے وہ چینج ہو گیا، یہ ہمارا مفعول ہے تو اس پر زبر آ گیا. دوسرا مفعول ہمارا والآیات الاخیرتا، یہ موصوف صفت کی شکل میں ہمارا مفعول ہے، دیکھیں موصوف حالت نسبی میں ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہوں گے کہ اس پر تو زیر ہے، ٹھیک ہے اس پر زیر ہے، لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ جمع جمع مؤنث سالم ہے، اور جمع مؤنث سالم جو بھی جمع ہوگی اس پر کبھی زبر نہیں آتا، زبر کی جگہ زیر آتا ہے، تو لیکن زبر مانا جاتا ہے. حالت اس کی کون سی ہوتی ہے، نسبی ہوتی ہے، دیکھنے میں اس پر زیر ہوتا ہے، تو لیکن ایکچوئل میں کیا ہے، اس پر زبر ہے، اسی لیے اس کی جو صفت آئی ہے اس پر زبر آیا ہے. یہ کیا ہے جمع مؤنث سالم، انشاءاللہ ہم عربی گرامر میں آپ کو یہ پڑھائیں گے. تو یہ دوسرا مفعول ہوا. یہ من سورۃ البقرہ تو اس کا متعلق ہوا، یعنی آخری آیت کس کی تھی، سورہ بقرہ کی. تیسرا مفعول ہے ادعیتن کثیرتن، یہ بھی ہمارا موصوف صفت ہے، بہت ساری دعا یاد کر چکا تھا. کہہ رہے فکنت عالم الاطفال، تو میں بچوں میں سب سے زیادہ جاننے والا تھا، عالم جاننے والا، الاطفال بچوں میں، بچوں کا، میں بچوں کے اعتبار سے بچوں میں سب سے زیادہ میں جاننے والا تھا، مجھے جانکاری بچوں میں سب سے زیادہ تھی. وکان ابی، اور میرے ابا، یحبنی، محبت کرتے تھے مجھ سے، کثیرن بہت زیادہ، میرے ابا مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے. وکنت اصغر اخوتی، اور میں اپنے بھائیوں میں سب سے چھوٹا بھائی تھا، اصغر سب سے چھوٹا، اخوتی اپنے بھائیوں میں، اور میں اپنے بھائیوں میں سب سے چھوٹا بھائی تھا. ابھی تو معہ، میں رات گزارتا تھا انہیں کے ساتھ، جن کے ابو کے ساتھ، ٹھیک ہے، میں رات گزارتا تھا ابو کے ساتھ، بات ہے ابھی تو رات گزارنا. وآکل معہ، اور میں کھاتا تھا انہیں کے ساتھ، انہیں کے ساتھ رات گزارتا، انہیں کے ساتھ کھاتا تھا. وَإِذَا جَاءَ مِن سَفَرٍ، اور جب وہ آتے کسی بھی سفر سے، ٹھیک ہے، جا آنا من سفرین سفر سے، وہ کسی بھی سفر سے آتے، میرا ابو اشترا، تو وہ خریدتے، لی میرے لیے، ہدیتن جمیلتن، ایک خوبصورت ہدیہ وہ میرے لیے خریدتے. وکان الناس یحبوننی، اور لوگ بھی مجھ سے محبت کرتے تھے. یحبون، دیکھیے جمع ہے، الناس بھی جمع ہے نا، نی مجھ سے، اور لوگ مجھ سے محبت کرتے تھے. ویقربوننی الیہم، ویقربون، اور قریب کرتے تھے، قرب یقرب قریب کرنا، اور قریب کرتے تھے نی مجھے، الیہم اپنے سے، ٹھیک ہے، الیہم کا ترجمہ اپنی طرف، اپنے سے مجھے قریب کرتے تھے. کیوں مجھے، لمکانی من ابھی، مکان بولتے ہیں مقام و مرتبے کو، اردو میں تو مکان یہ گھر وغیرہ کو بولتے ہیں، مکان کو بولتے ہیں، لیکن عربی میں مکان کا ورڈ یوز ہوتا ہے مقام و مرتبے کے لیے. لی مکانی، میرے مقام و مرتبے کی وجہ سے، من ابھی، میرے ابو کے نزدیک، ٹھیک ہے، من کا ترجمہ کریں گے ہم میرے ابو کے نزدیک، کہ میرے ابو کے نزدیک میرا بھی اچھا مقام تھا، میرے ابو مجھے بہت اہمیت دیتے تھے، مجھے کچھ بڑا بنانا چاہتے تھے. ایک باپ اپنے بیٹے کو جب کچھ بڑا بنانا چاہتا ہے تو وہ خود بھی اس کو اہمیت دیتا ہے، اس کی ہر بات سنتا ہے، اس کو ہر جگہ ساتھ لے جاتا ہے، اس پر خوب محنت کراتا ہے، ٹھیک ہے. تو میرے تو باپ کی نظر میں بھی بیٹے کا ایک مقام ہوتا ہے، اس کا ایک، اس کی ایک ویلیو ہوتی ہے، ٹھیک ہے. میری ویلیو کی وجہ سے، میرے مقام کی وجہ سے، میرے ابو کے نزدیک. وقد قرأت علی ابی ایضا، اور میں نے پڑھا تھا اپنے ابو کے پاس بھی، میں نے اپنے ابو کے پاس بھی پڑھا ہے. دیکھیں یہاں پر آپ نوٹ کر لیجئے باقاعدہ، کسی کے پاس پڑھنا، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے اس سے اچھا کوئی ورڈ نہیں ہو سکتا. قرأ علی کے ساتھ، کہ میں نے استاذ کے پاس پڑھا، تو قرأت علی الاستاذ،
قرأ جب بھی یوز کریں گے علا کے ساتھ یوز کریں گے تو کسی کے پاس پڑھنے کے لیے قرأ یوز ہوگا لیکن علا کے ساتھ یوز ہوگا، عندہ یوز بالکل نہیں ہوگا، قرأت عندہ بھی وہ بالکل یوز نہیں ہوتا، قرأ علا کے ساتھ یوز ہوتا، یہ آپ نوٹ کر لیجئے۔ اور میں نے پڑھا تھا اپنے ابو کے پاس، ایزن بھی اپنے ابو کے پاس بھی میں نے پڑھا تھا، فہو لی ابن و معلم، فہو چنانچہ وہ یعنی ابو لی میرے لیے ابن ایک باپ بھی ہے، وہ معلم اور ایک استاذ بھی ہیں، چنانچہ وہ ابو میرے لیے ایک باپ کی بھی حیثیت رکھتے ہیں اور ایک استاذ کی بھی حیثیت رکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آج کی ویڈیو میں اتنا، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔